بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرنس۔ آج کی یہ ویڈیو فرانس جانے والے مسافروں کے لیے نہایت اہم ویڈیو ہے، کیونکہ بھی فرانس نے کرونا سے متعلق ماسک سمیت دیگر جو پابندیاں ہیں وہ ختم کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ یاد رہے فرانسیسی ویب سائٹ کے مطابق اب شہری بغیر ماسک پہنے بھی عوامی مقامات پر جا سکیں گے۔ اعلامیے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ وہ افراد جنہوں نے تاحال ویکسینیشن نہیں کروائی انہیں بھی ریسٹورنٹ، اسٹیڈیمز اور دیگر مقامات پر بلا روک ٹوک کے جانے کی اجازت ہوگی۔ تو بھئی یہ زبردست اعلان ہے فرانس کی جانب سے کہ اگر آپ نے ویکسین بھی نہیں لگوائی ہے تو آپ کیا کر سکتے ہیں، ان مقامات پر بآسانی جا سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ حکومت فرانس کی جانب سے یہ بھی اعلان کیا گیا ہے کہ فرانس میں لوگوں کو بین الاقوامی ٹرانسپورٹ استعمال کرنے، سینما، تھیٹر اور میلوں جیسی جگہوں میں داخل ہونے کے لیے ویکسینیشن کا ثبوت دکھانے کی اب بالکل بھی ضرورت نہیں ہے۔ اس سے قبل فرانسیسی حکومت کی جانب سے پابندیوں کے خاتمے کا فیصلہ رواں ماہ کے آغاز میں کیا گیا تھا۔ تو بھئی یہ ایک زبردست خوشخبری ہے ان افراد کے لیے جو فرانس میں موجود ہیں اور ان سبھی جگہوں پر جس طرح کے سینما ہے، تھیٹر ہے اور اس کے علاوہ جو ٹرانسپورٹ ہے، ان چیزوں کا استعمال کرنا چاہتے ہیں بغیر ویکسینیشن کے ثبوت کے، تو اب وہ کیا کر سکتے ہیں، بآسانی ان جگہوں پر جا سکتے ہیں۔ آپ سب کے قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ نگہبان۔ السلام علیکم۔